एडवांस इस्लामिक ग्रूमिंग के प्लेटफॉर्म से देखती आँखों और सुनते कानों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसी है मेरी यूट्यूब फैमिली। यकीनन उम्मीद है कि अल्लाह ताला ईमान और सेहत की हालत में आप लोग होंगे। आमीन सुम्मा आमीन। इसके अलावा अल्लाह ताला हमें कहने सुनने से ज़्यादा अमल की तौफीक अता फ़रमाए। आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत ज़्यादा डिमांडिंग टॉपिक है और आजकल के चूँकि यही अय्याम चल रहे हैं तो हमने कहा कि बहुत सारे लोग हैं जो कंफ्यूज हैं और उनको समझ में नहीं आ रहा है कि क़ुरबानी का निसाब क्या है और क़ुरबानी किन लोगों को करनी चाहिए। तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो इसी टॉपिक पे है कि क़ुरबानी का निसाब क्या है असल में, और क़ुरबानी किन लोगों पर वाजिब है और क़ुरबानी किन लोगों को करनी चाहिए। और इसके अलावा लोग ये भी सवाल कर रहे हैं कि अगर हमारे पास हम अफोर्डिंग सिचुएशन में नहीं है, हमारे पास सिर्फ एक मतलब फैमिली अगर हमारी कर दे, फैमिली का एक मेंबर कर दे, तो क्या वो पूरी फैमिली की तरफ से क़ुरबानी हो जाएगी। आज की वीडियो में हम आपके इन तमाम सवालात और इतनी तमाम क्यूरीज़ का जवाब देंगे। वीडियो को लाइक और शेयर कर लीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आपकी ये नेकी जो है वो आपके आखिरत के बैंक में जमा होने वाली है। आज का दिन वैसे भी बहुत कीमती दिन है और अभी भी वक्त है और अभी अगले 3 दिनों तक और वक्त है कि आप अगर आप में से कोई साहिब इस्तिताअत है और उसके ऊपर क़ुरबानी वाजिब है और उसको नहीं पता ये हुक्म, तो आज की वीडियो को ज़रूर सुन लीजिए। इस वीडियो के ज़रिए आपको पता चल जाएगा कि आपके ऊपर क़ुरबानी वाजिब है, आप उन लोगों की कैटेगरी में शामिल हैं या नहीं हैं। अगर आप शामिल हैं तो प्लीज़ जा कर के अपने इस हुक्म को अल्लाह के सुनने के बाद आपने क़ुरबानी कर लेनी है और आपने ये जो माल मता अल्लाह ने दिया है इसको अल्लाह के रास्ते में लगा लीजिए। ये अल्लाह का माल दिया हुआ माल है तो इसको अल्लाह के रास्ते में खर्च करने से आपको 100 गुना ज़्यादा अजर मिलेगा, 100 गुना ज़्यादा आपका माल बढ़ जाएगा। तो अल्लाह ताला हमें भी अमल की तौफीक अता फ़रमाए, हम सब के लिए आसानियाँ करे और हमने जो क़ुरबानियाँ की हैं और जो हम क़ुरबानियाँ कर रहे हैं अल्लाह ताला हमें इसका अजर बेहतरीन अजर दे। ये हमारे लिए ज़ख़ीर आखिरत बनाए, जहन्नुम से निजात का ज़रिया बनाए और इसके अलावा हमें दुनिया में भी इसकी सब बरक़ात व समरात से नवाजे। इसके बारे में आज बात कर लेते हैं कि क़ुरबानी का निसाब क्या है। असल में क़ुरबानी का निसाब वही है जो ज़कात का निसाब है। अगर किसी के ऊपर पास 52.5 तोला चांदी है और अगर 7.5 तोला सोना है और या उसके बराबर नकदी है, कोई ज़मीन है, जायदाद है जो बहुत ज़्यादा मालियत वाली है, गाड़ी है, घर है, फ्लैट है, दुकान है, कारोबार है, या कारोबार या नौकरी के इतनी ज़्यादा आमदनी है कि जिसके ऊपर उसके अंदर उसकी ज़रूरत से ज़ायद का सामान मौजूद है तो उसके ऊपर ज़कात वाजिब है। जब ज़कात जिसके ऊपर वाजिब हो गई तो वो शख्स जो है वो क़ुरबानी के ज़ुमरे में भी आ गया। क्यों? क्योंकि ज़कात का निसाब जो है वही क़ुरबानी का निसाब है। जिन लोगों के ऊपर ज़कात वाजिब है उन लोगों के ऊपर क़ुरबानी भी वाजिब है। अब इसके अंदर बहुत सारे इख्तिलाफ़ात आते हैं कि चूँकि ख़वातीन के पास ज़ेवर होता है, अब वो ज़ेवर की क्वांटिटी क्या है, किस तरीक़े से है। अगर आप लोगों को ज़रूरत है आप कमेंट्स कर दीजिएगा, मैं आपको उसकी एक डिटेल्ड वीडियो बना दूँगी जिसके अंदर सिर्फ ख़वातीन के ज़ेवरात और उनके ऊपर ज़कात कि आया उनके ऊपर कितना ज़ेवर होगा तो ज़कात होगी, कितना चांदी होगा तो ज़कात होगी। इसके अलावा उनके शौहर अगर उनको देते हैं ज़कात तो ठीक है, शौहर को देना है या बीवी को देना है, बीवी दे तो बीवी कहाँ से दे, बीवी तो जॉब नहीं करती है। तो ये सारे बहुत सारे मसाइल हैं, ये एक बहुत वास्ट टॉपिक है तो हम इसको अपनी इस वीडियो में कंप्लीट नहीं कर सकते। हमारी इस वीडियो का टॉपिक क्या है कि क़ुरबानी किन का निसाब क्या है। क़ुरबानी का निसाब वही है जो ज़कात का निसाब है। अगर कोई शख्स साहिब ज़कात है तो वो साहिब क़ुरबानी भी है। क़ुरबानी किन लोगों पर वाजिब है? क़ुरबानी उन्हीं लोगों पर वाजिब है जिनके ऊपर ज़कात वाजिब है। जो ज़कात देने वाले हैं वही क़ुरबानी देने वाले हैं, क्योंकि जो साहिब हैसियत हैं उन्हीं के ऊपर तो ज़कात है और जो साहिब हैसियत होंगे जब जिनके ऊपर ज़कात होगी तो वही साहिब हैसियत और साहिब मालियत हैं तो उनके ऊपर क़ुरबानी है। अगर कोई ऐसा शख्स है
جس کے پاس اتنی استطاعت ہی نہیں ہے کہ کوئی زیور نہیں ہے، کوئی چاندی نہیں ہے، کوئی گھر فلیٹ مکان کچھ بھی نہیں ہے اور قرضہ بھی ہے، تو اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے۔ اسی طریقے سے جب اس کے اوپر زکوٰۃ نہیں ہے تو اس کے اوپر قربانی بھی واجب نہیں ہے، وہ قربانی کا کرنے کا مکلف نہیں ہے۔ اسی طریقے سے اگر کوئی ایسا شخص ہے کہ اگر اس کی استطاعت نہیں ہے اور وہ یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنی فیملی کی طرف سے قربانی کر دوں، ایک گھر سے ایک قربانی جا رہی ہے اور وہ یہ سمجھا جائے کہ وہ پورے گھر کی طرف سے یہ قربانی ہے، تو ایسا نہیں ہے۔ جو شخص وہ قربانی کر رہا ہے، جس کے نام سے وہ قربانی ہو رہی ہے، تو وہ اسی شخص کی قربانی ہے اور باقی پورے فیملی ممبر کی طرف سے اس کی ادائیگی، اگر کوئی فیملی ممبر اس میں صاحب نصاب ہے، صاحب حیثیت ہے اور وہ جان بوجھ کر کے قربانی نہیں کر رہا اور یہ سمجھ رہا ہے کہ گھر کا فلاں بندہ بڑا آدمی یا گھر کا فلاں شخص قربانی کر رہا ہے تو یہ سب اس میں شامل ہیں اور سب کی طرف سے قربانی ہو جائے گی، تو ایسا کچھ نہیں ہے، کیونکہ قربانی کے بارے میں صاحب نصاب ہونا، صاحب زکوٰۃ ہونا ضروری ہے۔ قربانی سب کی اپنی اپنی ہوتی ہے، اپنے اپنے نام سے ہوتی ہے اور اس کی فضیلت، اس کا پروف میں آپ کو اس طرح دے سکتی ہوں کہ حدیث میں ہے کہ جب جو انسان جو لوگ دنیا میں قربانی کر رہے ہیں تو وہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کو حشر کے میدان میں جنت میں جانے سے پہلے وہ اپنے اپنے جو قربان کیے ہوئے جانور ہیں ان کے اوپر سوار ہوں گے۔ تو جس نے اپنے نام سے قربانی کی ہوگی تو وہ اپنے جانور پہ سوار ہوگا۔ یہ نہیں ہے کہ گھر کے ایک ممبر نے قربانی کر دی تو باقی سب لوگ بھی اس کی سواری پر سوار ہو جائیں گے، ایسا نہیں ہے، بلکہ ہر شخص جس نے جو قربانی کی ہوگی، جن جن جانوروں کی قربانی ہوگی، وہ اپنے جانوروں پر سوار ہو کر کے جائے گا۔ تو اس سے سمجھ لیجئے کہ ایک گھر کے فیملی ممبر کی طرف سے قربانی کر دینے سے پورے گھر کے فیملی ممبر کی طرف سے ادائیگی نہیں ہوتی۔ ہر شخص کی یہ اپنی ذاتی عبادت ہے، جس طرح نماز ہے، قرآن ہے، حج ہے، عمرہ ہے، اسی طرح قربانی بھی آپ کی اپنی مالی عبادت ہے۔ جس طرح آپ کی بدنی عبادات آپ کی ہوتی ہیں، اسی طرح آپ کی مالی عبادات میں آپ کا عمرہ آ جاتا ہے، حج آ جاتا ہے، اسی طریقے سے آپ کی مالی عبادت میں آپ کی قربانی آ جاتی ہے۔ ان تمام چیزوں کا ثواب صرف اور صرف ٹوٹلی آپ کو ہی ملے گا، آپ کے چاہے وہ لائف پارٹنر ہوں یا آپ کے فیملی ممبر ہوں، آپ کے پیرنٹس ہوں، آپ کے سبلنگس ہوں، کوئی بھی اس میں شریک نہیں ہوگا، کوئی بھی اس میں حصے دار نہیں ہوگا۔ جس کی طرف سے ہوگا، جس کے نام کی طرف سے ہوگا، کل قیامت کے دن وہ اپنے نام کے ساتھ اپنی قربانی پر سوار ہوگا۔ یہ بات سمجھ میں آ گئی ہوگی یقیناً آپ لوگوں کے۔ اگر آپ میں سے کوئی صاحب استطاعت ہے اور اس کے پاس پیسہ ہے لیکن وہ کل کے لیے سوچ رہا ہے تو خدارہ ایسا نہ کیجیے گا۔ اگر آپ صاحب حیثیت ہیں، آپ صاحب مال ہیں، آپ کے اوپر قربانی ہے، آپ قربانی کر سکتے ہیں، تو پلیز خدارہ جائیے اور اس وقت کو نہ گوائیے اور جا کر کے قربانی کا جانور جو بھی آپ کی حیثیت ہے، چھوٹا ہو بڑا ہو جو یا حصہ ہو، جس طریقے سے بھی ہو، اب تو بہت زیادہ سہولیات ہو گئی ہیں، آپ نے اپنی طرف سے یہ حصہ ڈال دینا ہے اور آپ نے قربانی کر دینی ہے، کیونکہ یہ اللہ کا حکم ہے اور یہ سنت ابراہیمی ہے۔ اس سے منہ مت موڑیے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کی جو شریعت ہے وہ اصل میں بیسکلی 1/3 شریعت جو ہے وہ سنت ابراہیمی ہے۔ تو سنت ابراہیمی کی پیروی کرتے ہوئے قربانی کی جو سنت ہے اس کو ضرور زندہ کیجئے۔ آپ کا مال، آپ کا یہ پیسہ اللہ کا دیا ہوا مال، اللہ کا دیا ہوا پیسہ ہے، تو اس کو ضرور اللہ کے راستے میں خرچ کیجئے۔ اس کو جمع کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ قرآن میں ہے انا کنز انا مال، کہ میں تمہارا کنز ہوں، میں تمہارا مال ہوں۔ اگر آپ نے اس کو اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا تو کل یہ قیامت کے دن گنجا اندھا اژدہا بن جائے گا، اور جیسے ہی آپ کو قبر میں رکھا جائے گا تو یہ گنجا اژدہا آپ کو ڈسنا شروع کر دے گا، اور اس کے ڈسنے کی ایک پھنکار کی اتنی سخت شدت ہے کہ جیسے ہی آپ کو وہ اس کے اندر قبر کے اندر رکھا جائے گا آپ کو اتنی شدت کا وہ ہوگا کہ اگر وہ زمین کے اوپر ایک پھنکار مار دے تو زمین میں 500 سال تک سبزہ پیدا نہیں ہوگا۔ تو اس لیے برائے مہربانی اگر آپ صاحب حیثیت ہیں، صاحب نصاب ہیں، آپ کے پاس ضرورت سے زائد سامان ہے اور آپ قربانی کر سکتے ہیں، آپ کی سیلری اتنی زیادہ ہے، آپ کا کاروبار ہے یا آپ کے پیسے جمع ہیں،
تو پلیز اپنے مال کی زکوٰۃ دیجئے، اپنے مال کی قربانی کیجئے، اور اللہ کی اس سنت کو، اللہ کی یہ جو نبی کی بنائی ہوئی سنت ہے، نبی کریم حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت ابراہیمی، اس کو ضرور اس کی پیروی کیجئے اور اس کو ضرور کیجئے۔ اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حجۃ الوداع کے موقع پر جو قربانی کی تھی تو 100 اونٹ قربان کیے تھے، جس میں سے 60 اونٹ آپ نے خود اپنے ہاتھوں مبارک سے کیے تھے، اور جو باقی 40 اونٹ بچ گئے تھے اس کو کہا تھا کہ حضرت علی سے کہ اب آپ ان کو قربان کر دیجئے۔ تو آپ ایک سے زائد بھی قربانی کر سکتے ہیں، یہ بھی ایک الگ مسئلہ ہے۔ اگر آپ کو پوچھنا ہو تو آپ کمنٹس کے ذریعے پوچھ سکتے ہیں، ہم اس کے بارے میں بھی آپ کو ڈیٹیل بتا دیں گے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔